मोअज़्ज़ज़ सामईन इकराम, हम आपको अपने ऑनलाइन कुरान चैनल पर खुशामदीद कहते हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से उम्मीद करते हैं कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। कुरान मजीद का हम पर यह हक है कि हम इसको सही तजवीद और तलफ़्फ़ुज़ के साथ सीख कर इसकी तिलावत करें। आज की इस वीडियो में हम पारा नंबर 9 के मुश्किल अल्फाज को सीखेंगे, तो आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी वॉच करें ताकि आप लोग आज की वीडियो से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें। तो चले आए अपने सबक का आगाज़ करते हैं। ये पारा नंबर 9 है और सूरतुल अनफाल जो कुरान मजीद की 8 नंबर की सूरह मुबारक है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ याइदुकुमुल्लाहु इहदत ताइफतैनी। ये लफ्ज़ थोड़ा मुश्किल है तो इसके हम हिजे भी करेंगे। हमजा हा ज़ेर इह, दाल ता ज़बर दत, ता अलिफ मद ज़बर ता, इहदत ता, हमजा ज़ेर ई, फा ज़बर फा, इहदत ताइफा, ता या ज़बर तई, नून ज़ेर नी, इहदत ताइफतैनी अन्नहा लकुम वतवद्दून अन्न गैर ज़ाति शौकति तकूनु लकुम वयुरीदुल्लाहु। यहाँ रा को या मद्दा के साथ मिलाते हुए खींच कर अदा करेंगे और इसके बाद दाल को लफ्ज़ अल्लाह के लाम के साथ मिलाएंगे। वयुरीदुल्लाहु अन युहिक्कल हक़्क़ बिकलिमातिही, मीम को खड़ी ज़बर की वजह से खींच कर अदा करेंगे, बिकलिमातिही वयक़्तअ दाबिरल काफ़िरीन। अब यहाँ पर आप लोग सूरतुल अनफाल और इसकी आयत नंबर 11 को देख रहे हैं। यहाँ जो आप लोग आयत देख रहे हैं ये भी आयत इस सूरह मुबारक की मुश्किल तरीन आयत है, तो यहाँ पर भी आप लोग मुकम्मल तवज्जो के साथ इस आयत मुबारक को सीखेंगे। इज़ युग़श्शिकुमुन नुआसा, इज़ युग़श्शिकुमुन नुआसा, इस लफ्ज़ के भी हिजे करेंगे। या पेश यू, गैन शीन ज़बर गश, शीन यादेर शी, युग़श्शी, काफ पेश कु, मीम नून पेश मुन, नून पेश नु, इज़ युग़श्शिकुमुन नु, आइन अलिफ ज़बर आ, सीन ज़बर सा, इज़ युग़श्शिकुमुन नुआसा अमनतम मिन्हु वयुनज़्ज़िलु अलैकुम मिनस्समाइ माअन लियुत्तहिरकुम। हमजा को लाम मुशद्दद के साथ मिलाएंगे। हमजा लाम दो ज़बर अल, लाम ज़ेर ली, मा अल्ली, या पेश यू, ता हा ज़बर ता, हाज़िर ही, यू ही, मा अल्ली युत्तहिरकुम बिही वयुज़हिब अन्कुम रिज्ज़श-शैतानी वलियर्बित अला क़ुलूबिकुम वयुसब्बित बिहिल अक़दाम। अब यहाँ पर हमने हा को लाम साकिन के साथ मिलाना है और इसके बाद हमजा को कॉफ साकिन के साथ मिलाना है, बिहिल अक़दाम। अब यहाँ पर आप लोग सूरतुल अनफाल और इसकी आयत नंबर 12 को देख रहे हैं। यहाँ पर भी अक्सर लोग वक़फ़ करते हुए मिस्टेक कर जाते हैं और यहाँ पर जो आप लोग लफ्ज़ देख रहे हैं ये लफ्ज़ भी थोड़ा मुश्किल है। इस लफ्ज़ को भी आप लोगों ने मुकम्मल तवज्जो के साथ सीखना है। फ़ज़रिबू फ़ौक़ल अअनाक़ि,
فَاضْرِبُوا فَوْقَ الْأَعْنَاقِ وَاضْرِبُوا مِنْهُمْ كُلَّ بَنَانٍ۔ اب یہاں پر آیت مکمل ہو رہی ہے، وقف کریں گے تو وقف کی صورت میں نون کو ساکن کر دیں گے، پہلے نون کو الف مدہ کی وجہ سے کھینچتے ہوئے اس نون ساکن کے ساتھ ملائیں گے، با زبر با، نون الف نون زبر نان، کل بنان، ذالک بأنہم شاقوا اللہ، شین کو الف مدہ اور مد کی وجہ سے کھینچتے ہوئے قاف مشدد کے ساتھ ملائیں گے، شین الف قاف مد زبر شاق، قاف لام پیش قل لام کھڑی زبر لا، شاق اللہ۔ اب یہاں پر جو آپ لوگ واو اور الف دیکھ رہے ہیں، یہ واو اور الف رسم الخط ہیں، ان کو ہم ادا نہیں کریں گے، یہ صرف لکھنے کی صورت میں یہاں پر موجود ہیں، ان کو ادا نہیں کیا جائے گا۔ قاف کو لفظ اللہ کے نام کے ساتھ ملائیں گے، شاق اللہ ورسولہ، ورسولہ۔ اب یہاں پر آپ لوگ سورۃ الانفال اور اس کی آیت نمبر 15 اور 16 کو یہاں پر ہم سیکھیں گے، زحفاً فلا تولوہم، واو کو لام مشدد کے ساتھ ملائیں گے اور لام کو واو ساکن کے ساتھ ملائیں گے، یہاں لام کو واو ساکن کے ساتھ ملاتے ہوئے کھینچ کر ادا کریں گے، فلا تولوہم الادبار، تولوہم الادبار، ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال۔ اب یہاں اس لفظ کے ہجے بھی کریں گے، میم پیش مو، تا زبر تا، موتا، حا را زبر حر، را زیر ری، حری، متحری، فا لام دو زبر فل لام زیر لی، متحرفا لی، قاف زیر قی، تا الف زبر تا، لام دو زیر لن، متحرفا لقتال او متحیزا، یہاں ہا کو یا مشدد کے ساتھ ملائیں گے، او متحیزا الى فئة فقد باء بغضب من اللہ ومأواہ، یہاں میم کو حمزہ ساکن کے ساتھ ملائیں گے تو جھٹکے کے ساتھ ادا کریں گے، ومأواہ جہنم وبئس المصیر۔ اب یہاں پر آپ لوگ سورۃ الانفال اور اس کی آیت نمبر 23 کو دیکھ رہے ہیں، یہاں پر جو آپ لوگ لفظ دیکھ رہے ہیں یہ لفظ کافی مشکل ہے، اکثر لوگ یہاں پر مسٹیک کر جاتے ہیں۔ یہاں پر دیکھیں کہ لام مشدد ہے اور اس کے بعد واو ساکن ہے اور اس کے بعد واو مشدد ہے، تو یہاں پر ہم نے اس لفظ کو کس طرح سے ادا کرنا ہے، اس کو مکمل توجہ کے ساتھ آپ لوگوں نے سیکھنا ہے۔ وَلَوْ عَلِمَ اللَّهُ فِيهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ۔ اب یہاں پر مسٹیک یہ کی جاتی ہے کہ را کو لام مشدد کے ساتھ ملاتے ہوئے لام کو کھینچ کر ادا کر دیا جاتا ہے، خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ، تو یہ مجہول طریقہ ہے، تو یہاں پر ہم نے لام کو بغیر کھینچے ادا کرنا ہے، فِيهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ وَلَوْ أَسْمَعَهُمْ لَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِضُونَ۔ اس لفظ کے ہجے اس طرح سے کریں گے، لام زبر لا، تا زبر تا، لاتا، واو لام زبر ول، لام واو زبر لو، واو زبر و، لاتا ولوا ہم معرضون، لتولوا وهم معرضون۔
اب یہاں پر آپ لوگ سورۃ الانفال اور اس کی آیت نمبر 32 کو دیکھ رہے ہیں۔ یہاں پر آپ لوگوں نے اس لفظ کو مکمل توجہ کے ساتھ سیکھنا ہے کہ ہم نے واو کو حمزہ ساکن کے ساتھ ملاتے ہوئے کس طرح سے ادا کرنا ہے۔ حجارۃ من السماء او تینا، واو کو حمزہ ساکن کے ساتھ ملاتے ہوئے جھٹکے کے ساتھ ادا کریں گے۔ واو حمزہ زیر وی، اوی تینا بعذاب علیم۔ اب یہاں پر آپ لوگوں نے اس بات کو نوٹ کر لینا ہے کہ حمزہ ساکن جب بھی کسی بھی حرف کے ساتھ ملے گا تو اس حرف کو ہم حمزہ ساکن کے ساتھ ملاتے ہوئے جھٹکے کے ساتھ ادا کریں گے۔ یہاں پر ہم نے واو کو حمزہ ساکن کے ساتھ ملانا ہے تو اس کو بھی جھٹکے کے ساتھ ادا کرنا ہے۔ اوی تینا بعذاب علیم۔ اسی کے ساتھ ہی آج کا ہمارا لیسن مکمل ہوا۔ مجھے امید ہے آپ لوگوں نے آج کے لیسن کو بھی اچھی طرح سے سیکھ اور سمجھ لیا ہوگا۔ اسی کے ساتھ ہی ہمیں دیں اجازت، ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔